دعائے وسعت رزق، اگر کوئی صبح شام اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھے گا تو اس کی برکت سے 7 پشت تک محتاج نہ ہوگا۔ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یا ربو یا ربو یا ربو، یا حیو یا قیوم، یا ذل جلال والاکرام، اسألوک باسمک العظیم الاعظم ان ترزقنی رزقا واسعا حلالا طیبا برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یا ربو یا ربو یا ربو، یا حیو یا قیوم، یا ذل جلال والاکرام، اسألوک باسمک العظیم الاعظم ان ترزقنی رزقا واسعا حلالا طیبا برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یا ربو یا ربو یا ربو، یا حیو یا قیوم، یا ذل جلال والاکرام، اسألوک باسمک العظیم الاعظم ان ترزقنی رزقا واسعا حلالا طیبا برحمتک یا ارحم الراحمین۔